سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چار سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چار اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی یہ تو اہل سنت ہے دوسرا شعر تھا کہ وہ جہنم میں گیا وہ جہنم میں گیا جو ان سے
مستغنی ہوا. مستغنی کا مطلب ہوتا ہے کہ بے نیاز ہو گیا. وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا. ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. رسول اللہ کی ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. تو اے رضا اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداد ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ. بھائی کی خواہش ہے ایک کلام اعلی حضرت کا دوسرا کلام مل کر میرے ساتھ باواز ابن عذاب نے پڑھنا ہے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. برستا نہیں برسانے والے. بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے. دیکھیے اللہ نے
عقیدہ بیان کیا ہے کوئی کر میرے ساتھ پڑھے. تو زندہ ہے بلا تو زندہ تیرے غلاموں سے الجھے.
ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਕੀਤਾ ਇਸ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਜ਼ਰੀਆਂ ਦਾ ਭਾਬੀਆਂ ਦਾ ਤੇਰਾ ਖਾਂ ਤੇਰੇ ਗੁਲਾਮੋਂ ਸੇ ਉਲਝੇ ਆਕਾ ਤੇਰਾ ਖਾਂ ਤੇਰੇ ਗੁਲਾਮੋਂ ਸੇ ਉਲਝੇ ناموں سے الجھے کبھی اولیاء کے مزاروں سے الجھے اور یہ کھا کر نیازوں سے الجھے تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے منکر عجب بھی فرمائی کہ رضا نفس دشمن ہے دم نانا کہتے شکاری کو شکاری ہے رضا نفس دشمن ہے دم نانا رضا نفس دشمن ہے دم نانا رضا نفس دشمن ہے دم میں چونکہ علماء کرام کی محفل ہے اس لیے میں چاہوں گا کہ اسی طرح ایک اعلیٰ حضرت کلام ہی اور پڑھ تو مل کر محبت سے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وسلم دل ہے وہ دل
wo sar jo tere qadmon pe qurban gaya sar hai wo sar jo tere qadmon pe qurban gaya neemate ma شیر کہ آج لے سمجھے کیا فرماتے ہیں حضرت کہ اور تم پر چل تیرا رضا سا